अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हम रमज़ान में हिंदी कुरान पढ़ने का जो एक हमने सिलसिला चालू किया है कुरान को अपनी ज़बान में समझने का, अल्लाह का करम एहसान है कि हम अभी तक 8 पारे मुकम्मल कर चुके हैं और आज हम नवा पारा इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल करेंगे। तो हम शुरू करते हैं नवा पारा। सूरह आराफ हमारी चल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो उनकी कौम में जो सरदार और बड़े आदमी थे वे कहने लगे कि ए शुएब, या तो हम तुमको और जो लोग तुम्हारे साथ ईमान लाए उनको अपने शहर से निकाल देंगे या तुम हमारे मज़हब में आ जाओ। उन्होंने कहा कि हम चाहे तुम्हारे दीन से बेजार ही हों तो भी मगर हम इसके बाद कि अल्लाह हमें इससे निजात बख्श चुका है तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं, तो बेशक हमने अल्लाह पर झूठा इफ्तार बांधा और हमें मुनासिब नहीं कि हम उसमें लौट जाएं। हाँ अल्लाह जो हमारा परवरदिगार वे चाहे तो हम मजबूर हैं। हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज़ पर अहाता किए हुए है। हमारा अल्लाह ही पर भरोसा है। ए परवरदिगार, हम में और हमारी कौम में इंसाफ के साथ फैसला कर दे और तू सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। और उनकी कौम में से सरदार लोग जो अल्लाह का इनकार करने वाले थे कहने लगे कि भाइयों, अगर तुमने शोएब की पैरवी की तो बेशक तुम घाटे में पड़ गए। तो उनको भूकंप ने आ पकड़ा और वे अपने घरों में औंधे पड़े रह गए। ये लोग जिन्होंने शोएब को झुटलाया था ऐसे बर्बाद हुए कि गोया वे उनमें कभी आबाद ही न हुए थे। गरज बाद ही नहीं ना हुए थे। ऐसे बर्बाद हुए गोया कि वे उनमें कभी आबाद ही नहीं हुए थे। गरज जिन्होंने शुएब को झुटलाया वे घाटे में पड़ गए। तो शुएब उनमें से निकल आए और कहा कि ए भाइयों, मैंने तुमको अपने परवरदिगार के पैगाम पहुंचा दिए हैं और तुम्हारी खैर ख्वाही की थी, तो मैं अल्लाह का इनकार करने वालों पर अजाब नाजिल होने से रंज व गम क्यों करूं। और हमने किसी शहर में कोई पैगंबर नहीं भेजा मगर वहाँ के रहने वालों को जो ईमान न लाएं गमों और मुसीबतों में डाल दिया ताकि वे आजिजी और जारी करें। फिर हमने तकलीफ को आसूदगी खुशहाली में बदल दिया, यहाँ तक कि माल व औलाद में ज्यादा हो गए। तो कहने लगे कि इस तरह रंज व राहत हमारे बड़ों को भी पहुंचता रहा है। तो हमने उनको यकायक पकड़ लिया और वे अपने हाल में बेखबर थे। अगर इन बस्तियों के लोग ईमान ले आते और परहेजगार हो जाते तो हम उन पर आसमान और ज़मीन की बरकतों के दरवाजे खोल देते, मगर उन्होंने तो झुटलाया, सो उनके आमाल की सज़ा में हमने उनको पकड़ लिया। क्या बस्तियों में रहने वाले इससे बेखौफ हैं कि उन पर हमारा अजाब रात को आए और वो बेखबर सो रहे हों? और क्या शहर वाले निडर हैं कि उन पर हमारा अजाब दिन चढ़े नाजिल हो और वो खेल रहे हों? क्या ये लोग अल्लाह के दावों का डर नहीं रखते? सुन लो कि अल्लाह के दाव से वही लोग निडर होते हैं जो घाटा पाने वाले हैं। क्या इन लोगों को जो अहले ज़मीन में मर जाने के बाद ज़मीन के मालिक होते हैं, ये बायत हिदायत की वजह नहीं बनी कि अगर हम चाहें तो उनके गुनाहों की वजह से उन पर मुसीबत डाल दें और उनके दिलों पर मोहर लगा दें कि कुछ सुन ही ना सकें? ये बस्तियां हैं जिनके कुछ हालात हम तुमको सुनाते हैं और उनके पास उनके पैगंबर भी निशानियां लेकर आए, मगर वे ऐसे नहीं थे कि जिस चीज़ को पहले झुटला चुके हों उसे मान लें। इसी तरह अल्लाह के इनकार करने वालों के दिलों पर मोहर लगा देता है। और हमने उनमें से अक्सरों में अहद का निभाह नहीं देखा, मतलब वो अहद निभाने वाले नहीं थे, अहद का निभाह नहीं देखा, और उनमें अक्सरों को देखा तो बेकार ही देखा। फिर इन पैगंबरों के बाद हमने मूसा को निशानियां देकर फिरौन और उसके सरदारों के पास भेजा, तो उन्होंने उनके साथ कुफ्र किया। सो देख लो कि खराबी करने वालों का अंजाम क्या हुआ। और मूसा ने कहा कि ए फिरौन, मैं रब्बुल आलमीन का पैगंबर हूँ, मुझ पर वाजिब है कि अल्लाह की तरफ से जो कुछ कहूँ सच ही कहूँ। मैं तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी लेकर आया हूँ, सो बनी इसराइल को मेरे साथ जाने की रुख्सत दे दीजिए। फिरौन ने कहा कि अगर तुम निशानी लेकर आए हो तो और अगर सच्चे हो तो लाओ दिखाओ
موسیٰ نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی تو وہ اسی وقت کھلا اژدہا ہو گیا، اور اپنا ہاتھ باہر نکالا تو اسی دم دیکھنے والوں کی نگاہوں میں سفید براق تھا۔ تو فرعون کی قوم کے جو سردار تھے وہ کہنے لگے کہ یہ بڑا علامہ جادوگر ہے، بہت بڑا جادوگر ہے، اس کا ارادہ یہ ہے کہ تم کو تمہارے ملک سے نکال دے، بھلا تمہاری کیا صلاح ہے؟ انہوں نے فرعون سے کہا کہ فی الحال موسیٰ اور اس کے بھائی کے معاملے کو معاف رکھیے، اور شہروں میں نقیب روانہ کر دیجئے، اعلان کرنے والے روانہ کر دیجئے کہ تمام ماہر جادوگروں کو آپ کے پاس لے آئیں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا، اور جادوگر فرعون کے پاس آ پہنچے اور کہنے لگے کہ اگر ہم جیت گئے تو ہمیں صلہ مطلب انعام عطا فرمائیے گا۔ فرعون نے کہا کہ ہاں ضرور، اور اس کے علاوہ تم مقربوں میں داخل کر لیے جاؤ گے۔ جب دونوں فریق مقرر دن کو جمع ہوئے تو جادوگروں نے کہا کہ موسیٰ یا تو تم جادو کی چیز ڈالو یا ہم ڈالتے ہیں۔ موسیٰ نے کہا تم ہی ڈالو۔ جب انہوں نے جادو کی چیزیں ڈالی تو لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور لاٹھیوں اور رسیوں کے سانپ بنا بنا کر انہیں ڈرا دیا اور بڑا بھاری جادو دکھایا۔ اس وقت ہم نے موسیٰ کی طرف وحی بھیجی کہ تم بھی اپنی لاٹھی ڈال دو۔ وہ فوراً سانپ بن کر جادوگروں کے بنائے ہوئے سانپوں کو ایک ایک کر کے نگل گئی۔ پھر تو حق ثابت ہو گیا اور جو کچھ فرعونی کرتے تھے باطل ہو گیا، اور وہ مغلوب ہو گئے اور ذلیل ہو کر رہ گئے۔ یہ صورت دیکھ کر جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ ہم جہان کے پروردگار پر ایمان لائے، یعنی موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر۔ فرعون نے کہا کہ اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں تم اس پر ایمان لے آئے؟ بے شک یہ فریب ہے تو جو تم نے مل کر شہر میں کیا ہے، تاکہ شہر والوں کو یہاں سے نکال دو، سو بہت جلد اس کا نتیجہ معلوم کر لو گے۔ میں پہلے تو تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کٹوا دوں گا، پھر تم سب کو سولی چڑھوا دوں گا۔ وہ بولے کہ ہم تو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، اور اس کے سوا تجھ کو ہماری کون سی بات بری لگی ہے کہ جب ہمارے پروردگار کی نشانیاں ہمارے پاس آ گئیں تو ہم ان پر ایمان لے آئے۔ اے پروردگار، ہم پر صبر و استماقت کے دہانے کھول دے، اور ہمیں مارنا تو مسلمان ہی مارنا۔ اور فرعون کی قوم کے جو سردار تھے کہنے لگے کہ کیا آپ موسیٰ اور اس کی قوم کو چھوڑ دیجئے گا کہ ملک میں خرابی کریں اور آپ سے اور آپ کے معبودوں سے ہاتھ کھینچ لیں؟ وہ بولے کہ ہم ان کے لڑکوں کو تو قتل کر ڈالیں گے اور لڑکیوں کو زندہ رہنے دیں گے، اور بے شبہ ہم ان پر غالب ہیں۔ موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ سے مدد مانگو اور ثابت قدم رہو، زمین تو اللہ ہی کی ہے، اور وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس کا مالک بناتا ہے، اور آخر بھلا تو ڈرنے والوں کا ہی ہے۔ وہ بولے کہ تمہارے آنے سے پہلے بھی ہم کو تکلیفیں پہنچتی رہیں، اور آنے کے بعد بھی۔ موسیٰ نے کہا کہ قریب ہے کہ تمہارا پروردگار تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے اور اس کی جگہ تمہیں زمین میں خلیفہ بنائے، پھر دیکھے کہ تم کیسے عمل کرتے ہو۔ اور ہم نے فرعونیوں کو قحطوں اور میووں کے نقصان میں پکڑا تاکہ نصیحت حاصل کریں، تو جب ان کو سکھ حاصل ہوتا تو کہتے کہ ہم اس کے حقدار ہیں، اور اگر سختی پہنچتی تو موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کی بدشگنی بتاتے۔ دیکھو ان کی بدشگنی اللہ کے یہاں طے ہے، لیکن ان میں اکثر نہیں جانتے، اور کہنے لگے کہ تم ہمارے پاس چاہے کوئی بھی نشانی لاؤ تاکہ اس سے ہم پر جادو کرو، مگر ہم تم پر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تو ہم نے ان پر طوفان اور ٹڈیوں اور جوئیں اور مینڈا اور خون کتنی کھلی نشانیاں بھیجی، مگر وہ تکبر گھمنڈ ہی کرتے رہے، اور وہ لوگ تھے ہی گنہگار۔ اور جب ان پر عذاب آتا تو کہتے ہیں کہ موسیٰ ہمارے لیے اپنے پروردگار سے دعا کرو جیسا اس نے تم سے عہد کر رکھا ہے، اگر تم ہم سے عذاب کو ٹال دو گے تو ہم تم پر ایمان بھی لائیں گے اور بنی اسرائیل کو بھی تمہارے ساتھ جانے کی اجازت دیں گے۔ پھر جب وہ ایک مدت کے لیے جس تک ان کو پہنچنا تھا ان سے عذاب دور کر دیتے تو وہ عہد کو توڑ ڈالتے، تو ہم نے ان سے بدلہ لے کر ہی چھوڑا کہ ان کو دریا میں ڈبو دیا، اس لیے کہ وہ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے اور ان سے بے پرواہی کرتے تھے۔ یہ پورا واقعہ جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون کو حکم دیا کہ جاؤ اور فرعون کے آگے جو اپنے آپ کو رب کہلواتا تھا اس کے آگے جا کے اور دین کی دعوت دو۔ تو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام گئے اور انہوں نے جا کے اور فرعون سے کہا کہ تم اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کو مانو، اور یہ جو جھوٹے معبود تم نے بنا رکھے ہیں ان کو چھوڑ دو۔ تو فرعون
کہ کچھ جو ان کے فرعون کے صلاحکار تھے اور وہ سب تھے، فرعون نے ان سب سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا یہ جو ہے یہ جادو ہے، یہ موسیٰ جو ہے یہ جادو کرتا ہے، تو آپ سارے لوگوں جادوگروں کو بلائیے اور جادو کا بدلہ جادو سے دیکھیے اور وہ جادو اس کے موسیٰ کے جادو کو ختم کر دے گا۔ تو یہاں پر پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ موسیٰ، ان لوگوں نے رسیاں ڈالی تو وہ لوگوں کی آنکھوں پر ایسا جادو ہوا کہ وہ لوگوں کو سانپ اژدہے معلوم ہونے لگے۔ تو پھر اللہ نے وہی بھیجی موسیٰ علیہ السلام کو اور کہا کہ موسیٰ اب تم اپنا عصا ڈال دو، جو لاٹھی موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھی وہ ڈال دو۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے وہ لاٹھی ڈالی تو وہ بڑا اژدہا بن گیا اور ان کے جادو کو نگل گیا، ان کے سانپوں کو نگل گیا۔ تو وہ جو جادوگر تھے وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ اللہ کے حکم کی طرف سے ہے، موسیٰ صحیح پیغمبر ہے، یہ جادو نہیں تھا، تو وہ موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لیا ہے۔ پھر اللہ نے بہت عذاب دیے فرعون کی قوم کو، جو موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل پہ جو ہے ظلم کرتا رہتا تھا۔ تو اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکل گئے، تو وہ دریائے نیل کے سامنے جا کے رک گئے، دریا کے نیل کے پاس راستہ ختم ہو گیا، تو پیچھے فرعون کی قوم تھی اور آگے دریائے نیل تھی۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس پھر اللہ نے اس دریا میں سے بتایا کہ اس دریا میں سے تمہارے لیے راستہ ہے، دریائے نیل کو 2 حصوں میں پھاڑ کے موسیٰ علیہ السلام کو اس میں سے نکال دیا اور فرعون کو اس میں ڈبو دیا۔ اور جو لوگ کمزور سمجھے جاتے تھے ان کو شام یعنی سیریا کی زمین میں پورب اور پچھم کا، جس میں ہم نے برکت دی تھی، وارث کر دیا، اور بنی اسرائیل کے بارے میں ان کے صبر کی وجہ سے تمہارے پروردگار کا نیک وعدہ پورا ہوا، اور فرعون کی قوم والے جو محل بناتے اور انگور کے باغ جو چھتریوں پر چڑھاتے تھے سب کو ہم نے تباہ کر دیا۔ ہم نے بنی اسرائیل کو دریا سے پار اتارا تو وہ ایسے لوگوں کے پاس جا پہنچے جو اپنے بتوں کی عبادت کے لیے بیٹھے رہتے تھے۔ بنی اسرائیل کہنے لگے کہ موسیٰ جیسے ان لوگوں کے معبود ہیں ہمارے لیے بھی معبود بنا دو۔ موسیٰ نے کہا کہ تم بڑے ہی جاہل لوگ ہو، یہ لوگ جس میں پھنسے ہوئے ہیں وہ برباد ہونے والا ہے، اور جو کام یہ کرتے ہیں سب بےہودہ ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ بھلا میں اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی معبود اور کھوجوں، حالانکہ اس نے تم کو تمام دنیا والوں پر فضیلت بخشی ہے۔ اور ہمارے ان احسانوں کو یاد کرو جب ہم نے تم کو فرعونیوں کے ہاتھ سے نجات بخشی۔ وہ لوگ تم کو بڑا عذاب دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو تو قتل کر ڈالتے تھے اور بیٹیاں زندہ رہنے دیتے تھے، اور اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے سخت آزمائش تھی۔ اور ہم نے موسیٰ سے 30 راتوں کی میعاد مقرر کی اور 10 راتیں اور ملا کر اسے پورا 40 کر دیا، تو اس کے پروردگار کی 40 رات کی میعاد پوری ہو گئی۔ اور موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے کہا کہ میرے طور پہاڑ پہ جانے کے بعد تم میری قوم میں جانشین ہو اور ان کی اصلاح کرتے رہنا اور شریروں کے راستے پر نہ چلنا۔ اور جب موسیٰ ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر طور پہاڑ پر پہنچے اور ان کے پروردگار نے ان سے کلام کیا تو کہنے لگے کہ اے پروردگار تو مجھے جلوہ دکھا کہ میں تیرا دیدار بھی دیکھ لوں۔ پروردگار نے فرمایا کہ تم مجھے ہرگز نہ دیکھ سکو گے۔ اب یہ وہ واقعہ آ گیا جب طور پہاڑ جل کے ختم ہو گیا تھا اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے بات کی اور اللہ سے کہا کہ مجھے آپ اپنا دیدار کرائیے، تو اللہ نے فرمایا تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکو گے، ہاں پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو، اگر یہ اپنی جگہ قائم رہا تو تم مجھ کو دیکھ سکو گے۔ جب ان کا پروردگار پہاڑ پر ظاہر ہوا تو رب کے انوار کی تجلی نے اس کو ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش میں آئے تو کہنے لگے کہ تیری ذات پاک ہے اور میں تیرے حضور میں توبہ کرتا ہوں اور جو ایمان لانے والے ہیں ان سب میں اول ہوں۔ اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ میں نے تم کو اپنے پیغام اور اپنے کلام سے لوگوں کو ممتاز کیا ہے، تو جو میں نے تم کو عطا کیا ہے اسے پکڑ رکھو اور میرا شکر بجا لاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام جب طور پہاڑ پہ گئے تو آپ نے اللہ کو دیکھنے کی التجا کری، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم مجھے دیکھ نہیں پاؤ گے، اور اس پہاڑ سے کی طرف دیکھتے رہو، اگر اسے دیکھتے رہے، اگر یہ پہاڑ باقی رہا تو تم مجھے دیکھ پاؤ گے۔ لیکن جب اللہ کے آنے کا پہلے کا نور ہی آیا اسی سے وہ پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ اور ہم نے تورات کی تختیوں میں ان کے لیے ہر قسم کی نصیحت اور ہر چیز کی تفصیل لکھ دی۔ پھر ارشاد فرمایا کہ اسے زور سے پکڑے رہو اور اپنی قوم سے بھی کہہ دو کہ ان باتوں کو جو اس میں درج ہیں اور بہت بہتر ہیں پکڑے رہو، میں بہت جلد تم کو نافرمان لوگوں کا گھر دکھاؤں گا۔ جو لوگ زمین میں ناحق گھمنڈ کرتے ہیں ان کو اپنی آیتوں سے پھیر دوں گا، اگر یہ سب نشانیاں بھی دیکھ لیں تب بھی ان پر ایمان نہ لائیں، اور اگر راستی کا راستہ دیکھیں تو اس میں اپنا راستہ نہ بنائیں، اور اگر راستوں کا راستہ دیکھیں تو اس میں اپنا راستہ نہ بنائیں، اور اگر گمراہی کی راہ دیکھیں تو اس میں راستہ بنا لیں۔
یہ اس لیے کہ انہوں نے میری آیتوں کو جھٹلایا اور اس سے غفلت کرتے رہے، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں اور آخرت کے آنے کو جھٹلایا ان کے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ یہ جیسے عمل کرتے ہیں ویسا ہی ان کو بدلہ ملے گا۔ اور موسیٰ کی قوم نے موسیٰ کے بعد اپنے زیور کا ایک بچڑا بنا لیا، اور وہ ایک جسم تھا، اس میں سے بیل کی آواز نکلتی تھی۔ ان لوگوں نے یہ نہ دیکھا کہ وہ نہ ان سے بات کر سکتا ہے اور نہ ان کو راستہ دکھا سکتا ہے، اس کو انہوں نے معبود بنا لیا اور اپنے حق میں ظلم کیا۔ اور جب وہ شرمندہ ہوئے اور دیکھا کہ گمراہ ہو گئے تو کہنے لگے کہ اگر ہمارا پروردگار ہم پر رحم نہیں کرے گا اور ہم کو معاف نہیں فرمائے گا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ اور جب موسیٰ اپنی قوم میں نہایت غصے اور افسوس کی حالت میں واپس آئے تو کہنے لگے کہ تم نے میرے بعد بہت ہی برا کام کیا۔ کیا تم نے اپنے پروردگار کا حکم یعنی میرا اور اپنے پاس آنا جلد چاہا؟ یہ کہا کہ غصے کی تیزی سے تورات کی تختیاں ڈال دیں اور اپنے بھائی کے سر کے بالوں کو پکڑ کر اپنی طرف کھینچنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی، لوگ تو مجھے کمزور سمجھتے تھے اور قریب تھا کہ قتل کر دیں، تو ایسا کام نہ کیجئے کہ دشمن مجھ پر ہنسیں اور مجھے ظالم لوگوں میں مت ملائیے۔ تب انہوں نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، مجھے اور میرے بھائی کو معاف فرما اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل کر، تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ نے فرمایا جن لوگوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا تھا ان پر پروردگار کا غضب واقع ہوگا اور دنیا کی زندگی میں ذلت نصیب ہوگی، اور ہم جھوٹ گڑنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اور جنہوں نے برے کام کیے پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لے آئے تو کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار اس کے بعد بخش دے گا کہ وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اور جب موسیٰ کا غصہ دور ہوا تو تورات کی تختیاں اٹھا لی، اور جو کچھ ان میں لکھا تھا وہ ان لوگوں کے لیے جو اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ہدایت اور رحمت تھی۔ اور موسیٰ نے اس میعاد پر جو ہم نے مقرر کی تھی اپنی قوم کے 70 آدمی چن کر طور پہاڑ پر حاضر کیے۔ جب ان کو زلزلے نے پکڑا تو موسیٰ نے کہا کہ اے پروردگار اگر تو چاہتا تو ان کو اور مجھ کو پہلے ہی ہلاک کر دیتا۔ کیا تو اس کی سزا میں جو ہم سے بے عقل لوگوں نے کیا ہے ہمیں ہلاک کر دے گا؟ یہ تو تیری آزمائش ہے، اس سے تو جس کو چاہے گمراہ کرے اور جسے چاہے ہدایت بخشے۔ تو ہی ہمارا کارساز ہے، تو ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے بہتر بخشنے والا ہے، اور ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی۔ ہم تیری طرف رجوع ہو چکے ہیں۔ فرمایا کہ جو میرا عذاب ہے اسے تو میں جس پر چاہتا ہوں نازل کرتا ہوں، اور جو میری رحمت ہے وہ ہر چیز کو شامل ہے۔ میں اس کو ان لوگوں کے لیے لکھ دوں گا جو پرہیزگاری کرتے اور زکوٰۃ دیتے اور ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ وہ جو محمد اللہ کے رسول کے جو نبی امی ہیں پیروی کرتے ہیں، جن کی خوبیوں کو وہ اپنے یہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، وہ انہیں نیک کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں، اور پاک چیزوں کو ان کے لیے حلال کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں کو ان پر حرام ٹھہراتے ہیں، اور ان پر سے بوجھ اور توق جو ان کے سر پر اور جو گلے میں تھے اتارتے ہیں۔ تو جو لوگ ان پر ایمان لائے اور ان کا ساتھ دیا اور انہیں مدد دی اور جو نور ان کے ساتھ نازل ہوا اس کی پیروی کی، وہی مراد پانے والے ہیں۔ اے محمد، کہہ دو کہ لوگوں، میں تم سب کی طرف اللہ کا بھیجا ہوا یعنی اس کا رسول ہوں، اور جو آسمانوں اور زمین کا بادشاہ ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی زندگی بخشتا ہے اور وہی موت دیتا ہے۔ تو اللہ پر اور اس کے رسول پیغمبر امی پر جو اللہ پر اور اس کے تمام کلام پر ایمان رکھتے ہیں ایمان لاؤ اور ان کی پیروی کرو تاکہ ہدایت پاؤ۔ اور موسیٰ کی قوم میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو حق کا راستہ بتاتے ہیں اور اسی کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، اور ہم نے ان کو یعنی بنی اسرائیل کو الگ الگ کر کے 12 قبیلے اور بڑی بڑی جماعتیں بنا دیا۔ اور جب موسیٰ سے ان کی قوم نے پانی طلب کیا تو ہم نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ اپنی لاٹھی پتھر پر مار دو، تو اس میں سے 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور سب لوگوں نے اپنا اپنا گھاٹ معلوم کر لیا، اور ہم نے ان کے سروں پر بادل کو سائبان بنائے رکھا اور ان پر من اور سلوہ اتارتے رہے۔ من اور سلوہ وہ کھانا تھا جو آسمان سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے اترتا تھا، اور ان پر من اور سلوہ اتارتے رہے، اور ان سے کہا کہ جو پاکیزہ چیزیں ہم تمہیں دیتے ہیں انہیں کھاؤ۔ اور ان لوگوں نے ہمارا کچھ نقصان نہیں کیا بلکہ جو نقصان کیا وہ اپنا ہی کیا۔ اور یاد رکھو کہ جب ان سے کہا گیا کہ اس شہر میں رہو بسو اور اس میں جہاں سے جی چاہے کھانا پینا، اور ہاں شہر میں جانا تو حتتن کہنا اور دروازے میں داخل ہونا تو سجدہ کرنا، ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور ہم تمہارے گناہ
معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو زیادہ دیں گے، مگر جو ان میں ظالم تھے انہوں نے اس لفظ کو جس کا ان کو حکم دیا تھا بدل کر اس کی جگہ دوسرا لفظ کہنا شروع کر دیا، تو ہم نے ان پر آسمان سے عذاب بھیجا اس لیے کہ ظلم کرتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے اللہ تعالیٰ نے صرف اتنا کہا تھا کہ جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، لیکن جب اس دروازے میں داخل ہونا تو حتتن کہنا، لیکن شیطان نے ان کو اس سے بھی بہکا دیا، انہوں نے حتتن کی جگہ دوسرا لفظ کہنا شروع کر دیا۔ تو بات یہاں ایک الفاظ کی نہیں ہے، ایک لفظ کی نہیں ہے، بات یہاں اللہ کے حکم کو ویسے کے ویسے ماننے یا نہ ماننے کی ہے۔ جب انہوں نے صرف ایک لفظ بدلا تو اللہ نے ان کے اوپر عذاب نازل فرما دیا۔ یہی ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ بات یہ نہیں ہے کہ حکم جو ہے وہ کتنا بڑا ہے یا کتنا چھوٹا ہے، بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے حکم کو جیسا اس نے کہا ہے، جیسا اس کے نبی نے بتایا ہے، ویسا کا ویسا عمل کرتے ہیں یا نہیں۔ بہت سو کو لگ سکتا ہے کہ دوسرا لفظ جو ہے وہ بہتر تھا، کتنا ہی بہتر ہو، بات یہ ہے کہ بہتری کے لیے بھی آپ اللہ اور اس کے نبی سے آگے نہیں نکل سکتے، نہ ہی پیچھے رہ سکتے۔ آپ کو اللہ اور اس کے نبی کا طریقہ اور حکم ویسا کا ویسا ماننا پڑے گا جیسا اللہ اور اس کے نبی نے حکم دیا ہے، نہ کچھ زیادہ نہ کچھ کم۔ اور ان سے اس گاؤں کا حال تو پوچھو جو دریا کے کنارے واقع تھا، جب یہ لوگ ہفتے کے دن کے بارے میں حد سے آگے نکل جانے لگے، یعنی اس وقت کہ ان کو ہفتے کے دن مچھلیاں ان کے سامنے پانی میں اوپر آتی اور جب ہفتے کا دن نہ ہوتا تو نہ آتی۔ اس طرح ہم ان لوگوں کو ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے آزمائش میں ڈالنے لگے۔ یہ قصہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اللہ پہلے قرآن میں آ چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑنے کو منع کیا، تو اللہ جب وہ نافرمانیاں کرنے لگے تو اللہ انہیں آزمائش میں ڈالنے لگا کہ ہفتے کے دن جس دن منع کیا تھا اس دن تو مچھلیاں انہیں اوپر نظر آتی اور باقی 6 دن نظر نہیں آتی۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک نالی بنائی اور اس میں ایک دروازہ لگایا، مطلب اس میں نالی میں ایک راستہ بنایا اور اس کو دوسرے گڈھے سے ملا دیا، تو ہفتے کے دن وہ اس نالی کا منہ کھول دیتے تو مچھلیاں پانی کے ساتھ بہہ کے چھوٹے گڈھے میں آ جاتی، اور پھر اس کو بند کر دیتے تو وہ مچھلیاں وہیں رہ جاتی اور پھر اگلے دن ان کا شکار کر لیتے۔ تو اللہ نے ان کو بندر بنا دیا تھا، اس قوم کو عذاب دے کے بندر بنا دیا تھا، یہ قرآن ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اس میں اس بات کا فرق نہیں ہے کہ آپ نے گلی کیا نکالی، آپ نے راستہ نکال لیا، آپ اپنے آپ کو آپ دوسروں کو دھوکہ دے سکتے ہیں، آپ اللہ اور اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اگر آپ اللہ کے حکم کے خلاف جانے کا کوئی بھی راستہ نکال رہے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ اللہ آپ کے دلوں کے حالوں کو جانتا ہے، آپ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے بلکہ اپنے آپ کو دھوکہ دیں گے۔ آزمائش میں ڈالنے لگے، اور جب ان میں سے ایک جماعت نے کہا کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جن کو اللہ ہلاک کرنے والا یا سخت عذاب دینے والا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ تمہارے پروردگار کے سامنے معذرت کر سکیں، یعنی مجبوری ظاہر کر سکیں، اور عجب نہیں کہ وہ پرہیزگاری اپنائیں۔ اب یہ ڈائیلاگ آپ اور ہم بہت سارے لوگ سنتے بھی ہوں گے اور لوگ ہم سے کہتے بھی ہوں گے کہ یار وہ فلانا آدمی تو ماننے والا ہی نہیں ہے، اس پہ کیوں محنت کر رہے ہو؟ تو بات یہی ہے کہ آپ کا کام نیکی اور پرہیزگاری کا، اللہ کے احکامات کا، اللہ کی ہدایتوں کا، اللہ کے نبی کے طریقوں کا کہتے رہنا ہے، راستے پہ لانا نہیں لانا کام اللہ کا ہے، اس سے مت بچیے، کوئی شک نہیں کہ وہ پرہیزگاری اپنا ہے۔ اور جب انہوں نے ان باتوں کو بھلا دیا جن کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، تو جو لوگ برائی سے منع کرتے تھے ان کو ہم نے نجات دی، اور جو ظلم کرتے تھے ان کو برے عذاب میں پکڑ لیا کہ نافرمانی کیے جاتے تھے۔ غرض جن برے اعمال سے ان کو منع کیا گیا تھا، جب وہ اس پر اصرار اور ہمارے حکم سے گردن کشی کرنے لگے تو ہم نے ان کو حکم دیا کہ ذلیل بندر ہو جاؤ، اور اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے پروردگار نے یہود کو آگاہ کر دیا تھا کہ وہ ان پر قیامت تک ایسے شخص کو مسلط رکھے گا جو ان کو بری بری تکلیفیں دیتا رہے۔ بے شک تمہارا پروردگار جلد عذاب کرنے والا ہے اور وہ بخشنے والا مہربان بھی ہے۔ اور ہم نے ان کو جماعت جماعت کر کے ملک میں بکھرا دیا، کچھ ان میں بھلے کام کرنے والے ہیں اور کچھ اور طرح کے یعنی برے، اور ہم آراموں اور تکلیف دونوں میں
दोनों से वो उनकी आजमाइश करते रहे ताकि हमारी तरफ रुजू करें। फिर उनके बाद नाखल्फ उनके कायम मकाम हुए जो किताब के वारिस बने। ये बेझिझक इस बेकीमती दुनिया का माल व मता ले लेते हैं और कहते हैं कि हम बख्श दिए जाएंगे, और लोग ऐसो पर तान करते हैं। अगर उनके सामने भी वैसा ही माल आ जाता तो वे भी उसे ले लेते। क्या उनसे किताब के बारे में अहद नहीं लिया गया कि अल्लाह पर सच के सिवा और कुछ नहीं कहेंगे, और जो कुछ इस किताब में है उसको उन्होंने पढ़ भी लिया है, और आखिरत का घर परहेजगारों के लिए बेहतर है। क्या तुम समझते नहीं? और जो लोग किताब को मजबूत पकड़े हुए हैं और नमाज का इंतजाम रखते हैं उनको हम बदला देंगे, और हम भले लोगों का बदला बर्बाद नहीं करते। और जब हमने उनके सरों पर पहाड़ उठा खड़ा किए गोया वे सायबान था, और उन्होंने ख्याल किया कि वे उन पर गिरता है, तो हमने कहा कि जो हमने तुम्हें दिया है उसे जोर से पकड़े रहो, और जो इसमें लिखा है उस पर अमल करो ताकि बच जाओ। और जब तुम्हारे परवरदिगार ने बनी आदम से यानी उनकी पीठों से उनकी औलाद निकाली तो उनसे खुद उनके मुकाबले में इकरार करा लिया, यानी उनसे पूछा कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? वे कहने लगे, क्यों नहीं, हम गवाह हैं कि तू ही हमारा परवरदिगार है। ये इकरार इसलिए कराया था कि क़यामत के दिन कहीं यूँ न कहने लगे कि हमको इसकी खबर ही नहीं थी। हाँ, ये ना कहो कि शिर्क तो पहले हमारे बड़ों ने किया था और हम तो उनकी औलाद थे जो उनके बाद पैदा हुए। तो क्या जो काम अहले बातिल करते रहे उसके बदले तू हमें हलाक करता है? और उसी तरह हम अपनी आयतें खोल खोल कर बयान करते हैं ताकि ये रुजू करें। और उनको उस शख्स का हाल पढ़कर सुना दो जिसको हमने अपनी आयतें अता फरमाई तो उसने उनको उतार दिया और फिर शैतान के पीछे लगा तो वे गुमराहों में हो गया। और अगर हम चाहते तो इन आयतों से उसके दर्जे को बुलंद कर देते, मगर वे तो पस्ती की तरफ मायल हो गया और वे अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़ा। तो उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई कि अगर सख्ती करो तो जुबान निकालते रहे और यूं ही छोड़ दो तो भी जुबान निकाले ही रहे। यही मिसाल उन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया, तो उनसे यह किस्सा बयान कर दो ताकि वे फिक्र करें। जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया उनकी मिसाल बुरी है और उन्होंने नुकसान किया तो अपना ही किया। जिसको अल्लाह हिदायत दे वही हिदायत पर है और जिसको गुमराह करे तो ऐसे ही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। और हमने बहुत से जिन और इंसान दोज़ख के लिए पैदा किए हैं। उनके दिल हैं लेकिन उनसे समझते नहीं, और उनकी आंखें हैं मगर उनसे देखते नहीं, और उनके कान हैं मगर उनसे सुनते नहीं। यही लोग बिल्कुल चारपायों की तरह हैं बल्कि उनसे भी भटके हुए। यही वे हैं जो गफलत में पड़े हुए हैं। और अल्लाह के सब नाम अच्छे ही हैं तो उसके नामों से पुकारा करो, और जो लोग उसके नामों में टेढ़ अपनाया करते हैं उनको छोड़ दो। वो जो कुछ कर रहे हैं बहुत जल्द उसकी सज़ा पाएंगे। और हमारी मखलूक़ात में से एक वो लोग हैं जो हक़ का रास्ता बताते हैं और उसी के साथ इंसाफ करते हैं। और जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया उनको तरतीब से इस तरीके से पकड़ेंगे कि उनको मालूम ही ना होगा, और मैं उनको मोहलत दिए जाता हूँ। मेरी तदबीर बड़ी मजबूत है। क्या उन्होंने गौर नहीं किया कि उनके साथी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी तरह का भी जुनून नहीं है? वे तो जाहिर ज़हूर डर सुनाने वाले हैं। क्या उन्होंने आसमान और ज़मीन की बादशाही में और जो चीज़ें अल्लाह ने पैदा की हैं उन पर नज़र नहीं की और इस बात पर ख्याल नहीं किया कि अजब नहीं कि उनको मौत का वक्त नज़दीक पहुंच गया हो तो इसके बाद वे किस बात पर ईमान लाएंगे? जिस शख्स को अल्लाह गुमराह करे उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं, और वह उन गुमराहों को छोड़े रखता है कि अपनी सरकशी में पड़े बहकते रहें। ये लोग तुमसे क़यामत के बारे में पूछते हैं कि इसके वाक़े होने का वक्त कब है? कह दो कि इसका इल्म तो मेरे परवरदिगार ही को है, वही उसे उस वक्त पर जाहिर कर देगा। वह आसमान और ज़मीन में एक भारी बात होगी और यकायक तुम पर आ जाएगी। ये तुमसे इस तरह पूछते हैं कि गोया तुम इसको अच्छी तरह जानते हो। कहो कि इसका इल्म तो अल्लाह ही को है, लेकिन अक्सर लोग ये नहीं जानते। कह दो कि मैं अपने फ़ायदे और नुकसान का कुछ भी इख्तियार नहीं रखता मगर जो अल्लाह चाहे, और अगर मैं गैब की बातों को जानता होता तो बहुत से फ़ायदे जमा कर लेता और मुझको कोई तकलीफ न पहुंचती। मैं तो मोमिनों को डर और खुशखबरी सुनाने वाला हूँ। वो अल्लाह ही तो है जिसने तुमको एक शख्स से पैदा किया और उससे उसका जोड़ा बनाया ताकि उससे राहत हासिल करे। सो जब वे उसके पास जाता है तो उससे हल्का सा
और हमल रह जाता है और वे उसके साथ चलती फिरती है। फिर जब कुछ बोझा मालूम करती है यानी बच्चा पेट में बड़ा होता है तो वे दोनों मियाँ बीवी अपने परवरदिगार अल्लाह अज़्ज़ व जल से इल्तिजा करते हैं कि अगर तू हमें सही व सालिम बच्चा देगा तो हम तेरे शुक्रगुजार होंगे। जब वे उनको सही व सालिम बच्चा देता है तो उस बच्चे में जो वे उनको देता है उसका शरीक मुकर्रर करते हैं। जो वे शिर्क करते हैं अल्लाह का रुतबा इससे बुलंद है। क्या वे ऐसों को शरीक बनाते हैं जो कुछ भी पैदा नहीं कर सकते और अल्लाह पैदा किए जाते हैं। देखिए, आपको औलाद हो या कोई भी चीज़ हो, अगर उसके आपके हासिल होने में किसी और का शुक्र करते हैं, किसी और को उसके लिए जिम्मेदार मानते हैं, ये सोचते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई भी ऐसा है जिसका इसमें कुछ भी शिरकत है या आपको मिलने में, बस यही शिरक है। जो कुछ आपको मैसर होता है, जो कुछ आपको हासिल होता है, जो कुछ आपको मिलता है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही इताअत कर सकता है, अल्लाह ही आपको इनायत कर सकता है, उसके अलावा कोई नहीं। देने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है, उसके अलावा किसी की इतनी औकात नहीं कि आपको कुछ दे सके। और उनकी मदद की ताकत रखते हैं और ना अपनी ही मदद कर सकते हैं। मगर तुम उनको सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ तो तुम्हारा कहा न माने, तुम्हारे लिए बराबर है कि तुम उनको बुलाओ या चुपके हो रहो। मुशरिकों, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो तुम्हारी तरह के बंदे ही हैं। अच्छा, तुम उनको पुकारो, अगर सच्चे हो तो चाहिए कि वे तुमको जवाब भी दें। भला उनके पाँव हैं जिनसे चले, या हाथ हैं जिनसे पकड़े, या आंखें हैं जिनसे देखें, या कान हैं जिनसे सुने। कह दो कि अपने शरीकों को बुला लो और मेरे बारे में जो तदबीर करनी हो कर लो और मुझे कुछ मोहलत भी न दो, फिर देखो कि वे मेरा क्या कर सकते हैं। मेरा मददगार तो अल्लाह ही है जिसने हक किताब नाजिल की और नेक लोगों का वही दोस्तदार है। आपको अल्लाह की राह में, आपकी हक की बात में कभी भी ऐसा लगे, कभी भी डर लगे, कभी भी ऐसा लगे कि कोई आपको नुकसान पहुंचाएगा या आप परेशानी में आ जाएंगे, तो इस आयत को एक बार जरूर पढ़ें, जरूर समझें कि आपने कहा क्या है। सूरह अल आराफ आयत नंबर 195। कह दो कि अपने शरीकों को बुला लो और मेरे बारे में जो तदबीर करनी हो कर लो और मुझे कुछ मोहलत भी न दो, फिर देखो कि वो मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं। मेरा मददगार तो अल्लाह ही है जिसने हक किताब नाजिल की और नेक लोगों का वही दोस्तदार है। और जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वे ना तुम्हारी मदद ही की ताकत रखते हैं और ना खुद अपनी ही मदद कर सकते हैं। और अगर तुम उनको सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ तो सुन न सके, और तुम उन्हें देखते हो कि देखने में आंखें खोले तुम्हारी तरफ देख रहे हैं, मगर सच में कुछ नहीं देखते। ए मोहम्मद, माफ करना इख्तियार करो और नेक काम करने का हुक्म दो और जाहिलों से किनारा कर लो। और अगर शैतान की तरफ से तुम्हारे दिल में किसी तरह की कोई वसवसा पैदा हो तो अल्लाह से पनाह मांगो, बेशक वह सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। जो लोग परहेजगार हैं, जब उनको शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा होता है तो चौंक पड़ते हैं और दिल की आंखें खोलकर देखने लगते हैं, और इन अल्लाह के इनकार करने वालों के भाई उन्हें गुमराही में खींचे जाते हैं, फिर उसमें किसी तरह की कोताही नहीं करते। और जब तुम उनके पास कुछ दिनों तक कोई आयत नहीं लाते तो कहते हैं कि तुमने अपनी तरफ से क्यों नहीं बना ली। कह दो कि मैं तो उसी हुक्म की पैरवी करता हूँ जो मेरे परवरदिगार की तरफ से मेरे पास आता है। यह कुरान तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से दानिश व बसीरत और मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत है। और जब कुरान पढ़ा जाए तो तवज्जो से सुना करो और खामोश रहा करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। ये एक गलती हम लोग बहुत ज़्यादा करते हैं कि कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई कुरान सुना रहा है और हम अपनी बातों में लग जाएं, या अपने खेलों में, अपने तमाशों में लग जाएं, या अपने छिचोरेपन में लग जाएं। एक तरफ आदमी कुरान सुना रहा है, दूसरी तरफ हम अपने कामों में लग रहे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहा है जब कुरान पढ़ा जाए तो तवज्जो से सुनो, ये फ़र्ज़ है। अगर कुरान पढ़ा जा रहा है तो फिर तवज्जो से सुनना फ़र्ज़ है, ये कुरान है। और अपने परवरदिगार को दिल ही दिल में आजिज़ी और खौफ से और पस्त आवाज़ से सुबह व शाम याद करते रहो, और देखना गाफिल ना होना। जो लोग तुम्हारे परवरदिगार के पास हैं वे उसकी इबादत से गर्दन कशी नहीं करते और उस पाक ज़ात को याद करते और उसके आगे सजदे करते रहते हैं। यहाँ पर एक सजदा है, आप लोग भी सजदा कर लें, जो सुन रहे हैं मैं भी सजदा।
अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सूरह आराफ मुकम्मल हो गई है। अब हम सूरह अनफाल शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मोहम्मद, मुजाहिद लोग तुमसे गनीमत के बारे में सवाल करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और ईमान रखते हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। मोमिन तो वो हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है, और वे अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं, और वो नमाज पढ़ते हैं, और जो माल हमने उनको दिया है उसमें से नेक कामों में खर्च करते हैं। यही सच्चे मोमिन हैं, और उनके लिए परवरदिगार के यहाँ बड़े बड़े दर्जे और बख्शिश और इज्जत की रोजी है। उन लोगों को अपने घरों से उसी तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हारे परवरदिगार ने तुमको तदबीर के साथ अपने घर से निकाला। और उस वक्त मोमिनों की एक जमात नाखुश थी। वो लोग हक बात में उसके जाहिर होने के बाद तुमसे झगड़ने लगे, गोया मौत की तरफ धकेले जाते हैं और देख रहे हैं। और उस वक्त को याद करो जब अल्लाह तुमसे वायदा करता था कि अबू सुफियान और अबू जहल के दो गिरोहों में से एक गिरोह तुम्हारे काबू में हो जाएगा, और तुम चाहते थे कि जो काफिला बेशान बेशौकत यानी बेहथियार है वो तुम्हारे हाथ आ जाएगा, और अल्लाह चाहता था कि अपने फरमान से हक को कायम रखे और अल्लाह का इनकार करने वालों की जड़ काट कर फेंक दे, ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे। वो मुशरिक नाखुश ही हो। जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद करते थे तो उसने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली और फरमाया कि तसल्ली रखो, हम 1000 फरिश्तों से जो एक दूसरे के पीछे आते रहेंगे तुम्हारी मदद करेंगे। और इस मदद को अल्लाह ने सिर्फ बशारत बनाया था, और तुम्हारे दिल इससे इत्मीनान हासिल करें, और मदद तो अल्लाह ही की तरफ से है, बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। और जब उसने तुम्हारी तस्कीन के लिए अपनी तरफ से तुम्हें नींद की चादर उड़ा दी और तुम पर आसमान से पानी बरसा दिया ताकि तुमको उससे नहलाकर पाक कर दे, और शैतानी नजासत को तुमसे दूर कर दे, तो इसलिए भी कि तुम्हारे दिलों को मजबूत कर दे और इससे तुम्हारे पांव जमाए रखे। वे तुम्हारा परवरदिगार फरिश्तों को इरशाद फरमाता था कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम मोमिनों को तसल्ली दो कि साबित कदम रहें। मैं अभी अभी अल्लाह का इनकार करने वालों के दिलों में रोब और हेबत डाल देता हूँ, तो उनके सर मार कर उड़ा दो और उनका पोर मार कर तोड़ दो। यह सजा इसलिए दी गई कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत की, और जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करता है तो अल्लाह भी सख्त अज़ाब देने वाला है। यह मज़ा तो यहाँ चखो और जान रहो कि अल्लाह का इनकार करने वालों के लिए दोज़ख का अजाब भी तैयार है। ए ईमान वालों, जब लड़ाई के मैदान में अल्लाह का इनकार करने वालों से तुम्हारा मुकाबला हो तो उनसे पीठ ना फेरना, और जो शख्स लड़ाई के दिन इस सूरत के सिवा कि लड़ाई के लिए किनारे किनारे चले, ये हिकमत अमली से दुश्मन को मारे या अपनी फौज में जा मिलना चाहे, उनसे पीठ फेरेगा तो समझो कि वे अल्लाह के गज़ब में गिरफ्तार हो गया और उसका ठिकाना दोज़ख है, और वो बहुत बुरी जगह है। यहाँ पर देखिए कि एक इंसान अल्लाह की राह में जंग लड़ने गया, लेकिन अगर उसने वहां भी बुज़दिली दिखा दी, वहां भी पीठ फेर दी, तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह ताला उसे बख्शेगा नहीं, उसका ठिकाना दोज़ख है। बुज़दिली से अल्लाह के नबी ने पनाह मांगी है, आपको और मुझे भी अल्लाह के अलावा किसी और के खौफ से, कि हमारे दिल में सिर्फ अल्लाह का खौफ होना चाहिए, उसके अलावा किसी का खौफ नहीं होना चाहिए। अगर किसी का खौफ है तो इस बुज़दिली से हम अल्लाह से पनाह मांगे, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे दिलों से बुज़दिली निकाल दे। बुज़दिली बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह ताला फरमा रहा है एक मुजाहिद भी अगर अपनी पीठ दिखा देगा तो अल्लाह उसे दोज़ख में डालेगा, अगर वो भी बुज़दिली दिखा देगा तो बख्शा नहीं जाएगा। अल्लाह ताला आपको और मुझे बुज़दिली से पनाह में रखे। तुम लोगों ने उस अल्लाह का इनकार करने वाले को कत्ल नहीं किया, बल्कि अल्लाह ने उन्हें कत्ल किया। और मोहम्मद, जिस वक्त तुमने कंकरियां फेंकी थी वो तुमने नहीं फेंकी थी, बल्कि अल्लाह ने फेंकी थी। इससे गरज थी कि मोमिनों को अपने एहसानों से अच्छी तरह आजमा ले, बेशक अल्लाह सुनता जानता है। बात यह है कि कुछ शक नहीं कि अल्लाह का इनकार करने वालों की तदबीर को कमजोर कर देने वाला है।
اللہ کا انکار کرنے والوں، اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر فتح چاہتے ہو تو تمہارے پاس فتح آ چکی، دیکھو اگر تم اپنے فعل سے رک جاؤ تو تمہارے حق میں بہتر ہے، اور اگر پھر نافرمانی کرو گے تو ہم بھی پھر تمہیں عذاب کریں گے، اور تمہاری جماعت یہ کتنی ہی بڑی ہو تمہارے لیے کچھ بھی کام نہ آئے گی، اور اللہ تو مومنوں کے ساتھ ہے۔ اے ایمان والوں، اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلو اور ان سے روگردانی نہ کرو، اور تم سنتے ہو، اور ان لوگوں جیسے نہ ہونا جو کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کا حکم سن لیا مگر حقیقت میں نہیں سنتے، مطلب اس پہ عمل نہیں کرتے۔ اللہ کا حکم سن تو لیا لیکن حقیقت میں نہیں سنتے۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ کے نزدیک تمام جانداروں میں بدتر بہرے گونگے ہیں جو کچھ نہیں سمجھتے، اور اگر اللہ ان میں نیکی کا مادہ دیکھتا تو ان کو سننے کی توفیق بخشتا، اور اگر ہدایت کی صلاحیت کے بغیر سماعت دیتا تو وہ منہ پھیر کر بھاگ جاتے۔ مومنو، اللہ اور اس کے رسول کا حکم قبول کرو، جبکہ اللہ کے رسول تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تم کو زندگی ہمیشہ کی بخشتا ہے، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، یہ بھی کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے، اور اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں گنہگار ہیں، اور جان رکھو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب تم زمین مکہ میں تھوڑے اور کمزور سمجھے جاتے تھے اور ڈرتے رہتے تھے کہ لوگ تمہیں اڑا نہ لے جائیں، یعنی بے گھر بار نہ کر دیں، تو اس نے تم کو جگہ دی اور اپنی مدد سے تم کو طاقت بخشی اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی تاکہ اس کا شکر کرو۔ اے ایمان والوں، نہ تو اللہ اور رسول کی امانت میں خیانت کرو اور نہ اپنی امانتوں میں خیانت کرو، اور تم ان باتوں کو جانتے ہو، اور جان رکھو کہ تمہارا مال اور اولاد بڑی آزمائش ہے، اور یہ کہ اللہ کے پاس نیکیوں کا بڑا ثواب ہے۔ مومنو، اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو وہ تمہارے لیے فرق کرنے والی چیز پیدا کر دے گا، یعنی تم کو ممتاز کر دے گا اور تمہارے گناہ مٹا دے گا اور تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ اور اے محمد، اس وقت کو یاد کرو جب اللہ کا انکار کرنے والے لوگ تمہارے بارے میں چال چل رہے تھے کہ تم کو قید کر دیں یا جان سے مار ڈالیں یا وطن سے نکال دیں، تو ادھر سے وہ چال چل رہے تھے اور ادھر سے اللہ چال چل رہا تھا، اور اللہ سے بہتر چال چلنے والا، اور اللہ سب سے بہتر چال چلنے والا ہے۔ اور جب ان کو ہماری آیتیں پڑھ پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو کہتے ہیں یہ کلام ہم نے سن لیا ہے، مگر اگر ہم چاہیں تو اسی طرح کا کلام ہم بھی کہہ دیں، اور یہ ہے ہی کیا، صرف اگلے لوگوں کی حکایتیں۔ اور جب انہوں نے کہا کہ اے اللہ، اگر یہ قرآن تیری طرف سے برحق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا یا کوئی اور تکلیف دینے والا عذاب بھیج، اور اللہ ایسا نہ تھا کہ جب تک تم ان میں تھے انہیں عذاب دیتا، اور نہ ایسا تھا کہ وہ بخشش مانگے اور انہیں عذاب دے، اور اب ان کے لیے کون سی وجہ ہے کہ وہ انہیں عذاب نہ دے، جبکہ وہ مسجد محترم میں نماز پڑھنے سے روکتے ہیں، اور وہ اس مسجد کے متولی بھی نہیں، اس کے متولی تو صرف پرہیزگار ہیں، لیکن ان میں کے اکثر نہیں جانتے۔ ان لوگوں کی نماز خانہ کعبہ کے پاس سیٹیاں اور تالیاں بجانے کے سوا کچھ نہ تھی، تو تم جو کفر کرتے تھے اب اس کے بدلے عذاب کا مزہ چکھو۔ جو لوگ اللہ کا انکار کرنے والے ہیں اپنا مال خرچ کرتے ہیں کہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں، سو ابھی اور خرچ کریں گے، مگر آخر وہ خرچ کرنا ان کے لیے افسوس کی وجہ ہوگا، اور وہ مغلوب ہو جائیں گے، اور اللہ کا انکار کرنے والے لوگ دوزخ کی طرف ہانکے جائیں گے تاکہ اللہ پاک کو ناپاک سے الگ کر دے اور ناپاک کو ایک دوسرے پر رکھ کر ایک ڈھیر بنا دے، پھر اس کو دوزخ میں ڈال دے۔ یہی لوگ گھاٹا پانے والے ہیں۔ اے پیغمبر، اللہ کا انکار کرنے والوں سے کہہ دو کہ اگر وہ اپنے فعلوں سے، اپنے کاموں سے باز آ جائیں تو جو ہو چکا وہ انہیں معاف کر دیا جائے گا، اور اگر پھر وہی حرکتیں کرنے لگیں گے تو اگلے لوگوں کا جو طریقہ جاری ہو چکا ہے وہی ان کے حق میں برتا جائے گا، اور ان لوگوں سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ یعنی کفر کا فساد باقی نہ رہے اور دین سب اللہ ہی کا ہو جائے، اور اگر باز آ جائیں تو اللہ ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے، اور اگر روگردانی کریں تو جان رکھو کہ اللہ تمہارا حمایتی ہے، اور وہ خوب حمایتی اور خوب مددگار ہے۔
अल्हम्दुलिल्लाह हमारा नवा पारा मुकम्मल हुआ। अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह ताला हम सबको इस कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे कामों का अज्र हमारे वालिदैन, हमारे बुज़ुर्गों को, हमारे घर वालों को, जिन लोगों ने हमें ये इल्म सिखाया, जिन लोगों ने हमें इस लायक किया कि हम ये काम कर सकें, मैं पढ़ सकूं और आप सुन सकें, उन सबको इसका अज्र ज़रूर ज़रूर दे। अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में हमारे जो लोग इस दुनिया से जा चुके उन सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा ले। अल्लाह ताला मेरा और आप सबका नाम फरमा बरदारों में लिख ले। अल्लाह ताला हमारे लिए जन्नतुल फिरदौस मुकम्मल कर दे, मुकर्रर कर दे। अल्लाह ताला हमें इस कुरान को मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए कि हम इस रमज़ान में इस कुरान को पूरा अपनी ज़बान में सुन लें, समझ लें और अपनी ज़िंदगियों में इसको दाखिल करें। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।